अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक शख्स ने यूँ किस्सा सुनाया कि मैं और मेरे मामू ने हस्बे मामूल मक्का हरम शरीफ में नमाज जुमा अदा की और घर को वापसी के लिए रवाना हुए। शहर से बाहर निकलकर सड़क के किनारे कुछ फासले पर एक बेआबाद सुनसान मस्जिद आती है। मक्का शरीफ को आते जाते सुपर हाईवे से बारहा गुजरते हुए इस जगह और इस मस्जिद पर हमारी नज़र पड़ती रहती है और हम हमेशा उधर से ही गुजर कर जाते हैं। मगर आज जिस चीज़ ने मेरी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली थी वो थी एक नीले रंग की फोर्ड कार जो मस्जिद की खस्ताहाल दीवार के साथ खड़ी थी। चंद लम्हे तो मैं सोचता रहा कि इस कार का इस सुनसान मस्जिद के पास क्या काम, मगर अगले ही लम्हे मैंने कुछ जाने का फैसला करते हुए अपनी कार की रफ्तार को कम करते हुए मस्जिद की तरफ जाती कच्ची साइड रोड पर डाल दी। मेरे मामू जो आम तौर पर वापसी का सफ़र गुनूदगी में गुजारते हैं, उन्होंने भी अपनी आंखों को हैरत से खोलते हुए पूछा, क्या बात है, इधर क्यों जा रहे हो? हमने अपनी कार को मस्जिद से कुछ दूर फासले पर रोका और पैदल मस्जिद की तरफ चले। मस्जिद के नज़दीक जाने पर अंदर से किसी की पुरसोज आवाज़ में सूरत रहमान तलावत करने की आवाज़ आ रही थी। पहले तो यही इरादा किया कि बाहर रहकर ही इस खूबसूरत तलावत को सुने, मगर फिर ये सोचकर इस पोसीदा मस्जिद में जहाँ परिंदे भी शायद ना आते हों, अंदर जाकर देखना तो चाहिए कि क्या हो रहा है। हमने अंदर जाकर देखा, एक नौजवान मस्जिद में जाए नमाज बिछाए हाथ में छोटा सा कुरान शरीफ लिए बैठा तलावत में मसरूफ़ है और मस्जिद में इसके सिवा और कोई नहीं है। बल्कि हमने तो एहतियातन इधर उधर देखकर अच्छी तरह तसल्ली कर ली कि वाकई कोई और मौजूद तो नहीं है। मैंने उसे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहा। उसने नज़र उठाकर हमें देखा। साफ लग रहा था कि किसी की गैर मुतवक्की आमद इसके वहम गुमान में भी ना थी। हैरत उसके चेहरे से आया थी। उसने हमें जवाबन वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहा। मैंने उससे पूछा, असर की नमाज पढ़ ली है क्या तुमने? नमाज का वक्त हो गया है और हम नमाज पढ़ना चाहते हैं। उसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर मैंने अजान देना शुरू की तो वो नौजवान किबले की तरफ रुख किए मुस्कुरा रहा था। किस बात पर या किस लिए ये मुस्कुराहट मुझे पता नहीं था। अजीब मुअम्मा सा था। फिर अचानक ही इस नौजवान ने एक ऐसा जुमला बोला कि मुझे अपने आसाब जवाब देते नजर आए। नौजवान किसी को कह रहा था, मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। मेरे मामू ने भी मुझे ताज्जुब भरी नज़रों से देखा, जिसे मैंने नज़रअंदाज करते हुए अकामत कहना शुरू कर दी, जबकि मेरा दिमाग उस नौजवान के उस फिक्रे पर अटका हुआ था कि मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। दिमाग में बार बार यही सवाल आ रहा था कि ये नौजवान आखिर किससे बातें कर रहा है। मस्जिद में हमारे सिवा कोई बंदा बशर नहीं है। मस्जिद फारिग और वीरान पड़ी है। क्या ये पागल तो नहीं है? मैंने नमाज पढ़ाकर नौजवान को देखा जो अभी तक तस्बीह में मशगूल था। मैंने उससे पूछा, भाई क्या हाल है? जिसका जवाब उसने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने उससे फिर कहा, अल्लाह तेरी मग़फ़िरत करे, तूने मेरी नमाज से तवज्जो खींच ली है। वो कैसे? नौजवान ने हैरत से पूछा। मैंने जवाब दिया कि जब मैं अकामत कह रहा था तो तुमने एक बात कही, मुबारक हो, आज तो बाजमात नमाज होगी। नौजवान ने हंसते हुए जवाब दिया कि इसमें ऐसी हैरत वाली कौन सी बात है? मैंने कहा, ठीक है कि इसमें हैरत वाली कोई बात नहीं है, मगर तुम बात किससे कर रहे थे आखिर? नौजवान मेरी बात सुनकर मुस्कुरा तो ज़रूर दिया, मगर जवाब देने की बजाय उसने अपनी नज़र झुकाकर ज़मीन में गाड़ ली, गोया सोच रहा हो कि मेरी बात का जवाब दे या ना दे। मैंने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा कि मुझे नहीं लगता कि तुम पागल हो। तुम्हारी शक्ल बहुत मुतमईन और पुरसकून है और माशाल्लाह तुमने हमारे साथ नमाज भी अदा की है। इस बार उसने नज़रें उठाकर मुझे देखा और कहा, मैं मस्जिद से बात कर रहा था।
اس کی بات میرے ذہن پر بم کی طرح لگی۔ اب تو میں سنجیدگی سے سوچنے لگا کہ یہ شخص ضرور پاگل ہے۔ میں نے ایک بار پھر اس سے پوچھا، کیا کہا تم نے؟ تم اس مسجد سے گفتگو کر رہے تھے؟ تو پھر کیا اس مسجد نے تمہیں کوئی جواب دیا؟ اس نے پھر مسکراتے ہوئے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ تم کہیں مجھے پاگل نہ سمجھنا شروع کر دو۔ میں نے کہا، مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے، یہ فقط پتھر ہے اور پتھر بولا نہیں کرتے۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا کہ آپ کی بات ٹھیک ہے، یہ صرف پتھر ہیں۔ اگر تم یہ جانتے ہو کہ یہ صرف پتھر ہیں جو نہ سنتے ہیں نہ بولتے ہیں، تو باتیں کس سے کی؟ نوجوان نے نظریں پھر زمین کی طرف کر لیں، جیسے سوچ رہا ہو کہ جواب دے یا نہ دے، اور اب کی بار اس نے نظریں اٹھائے بغیر ہی کہا کہ میں مسجدوں سے عشق کرنے والا انسان ہوں۔ جب بھی کوئی پرانی ٹوٹی پھوٹی یا ویران مسجد دیکھتا ہوں تو اس کے بارے میں سوچتا ہوں، اور مجھے خیال آتا ہے جب لوگ اس مسجد میں نمازیں پڑھا کرتے ہوں گے۔ پھر میں اپنے آپ سے ہی سوال کرتا ہوں کہ اب یہ مسجد کتنا شوق رکھتی ہوگی کہ کوئی تو ہو جو اس میں آ کر نماز پڑھے، کوئی تو ہو جو اس میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرے۔ میں مسجد کی اس تنہائی کے درد کو محسوس کرتا ہوں کہ کوئی تو ہو جو ادھر آ کر تسبیح و تحلیل کرے، کوئی تو ہو جو آ کر چند آیات پڑھ کر ہی اس کی دیواروں کو ہلا دے۔ میں تصور کر سکتا ہوں کہ یہ مسجد کس قدر اپنے آپ کو باقی مساجد میں تنہا پاتی ہوگی، کس قدر تمنا رکھتی ہوگی کہ کوئی آ کر چند رکعتیں اور چند سجدے ہی ادا کر جائے۔ اس میں کوئی بھولا بھٹکا مسافر یا راہ چلتا انسان آ کر ایک اذان ہی بلند کر دے۔ پھر میں خود ہی ایسی مسجد کو جواب دیا کرتا ہوں کہ اللہ کی قسم میں ہوں جو تیرا شوق پورا کروں گا، اللہ کی قسم میں ہوں جو تیرے آباد دنوں جیسے ماحول کو زندہ کروں گا۔ پھر میں ایسی مسجد میں داخل ہو کر 2 رکعت پڑھتا ہوں اور قرآن شریف کے ایک سپارے کی تلاوت کرتا ہوں۔ میرے بھائی، تجھے میری باتیں عجیب لگیں گی، مگر اللہ کی قسم میں مسجدوں سے پیار کرتا ہوں، میں مسجدوں کا عاشق ہوں۔ میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی۔ اس بار میں نے اپنی نظریں زمین میں ٹکا دیں کہ کہیں نوجوان مجھے روتا ہوا نہ دیکھ لے۔ اس کی باتیں، اس کا احساس، اس کا عجیب کام اور اس کا عجیب اسلوب، کیا عجیب شخص ہے جس کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے۔ میرے پاس کہنے کے لیے اب کچھ بھی تو باقی نہیں تھا، صرف اتنا کہتے ہوئے کہ اللہ تجھے جزائے خیر دے۔ میں نے اسے سلام کیا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا، مگر ایک حیرت ابھی بھی باقی تھی۔ نوجوان نے پیچھے سے مجھے آواز دیتے ہوئے کہا تو میں دروازے سے باہر جاتے جاتے رک گیا۔ نوجوان کی نگاہیں ابھی بھی جھکی ہوئی تھیں اور وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ جانتے ہو جب میں ایسی ویران مساجد میں نماز پڑھ لیتا ہوں تو کیا دعا مانگا کرتا ہوں۔ میں نے صرف اسے دیکھا تاکہ بات مکمل کرے۔ اس نے اپنی بات کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہا، میں دعا مانگا کرتا ہوں کہ اے میرے پروردگار، اے میرے رب، اگر تو سمجھتا ہے کہ میں نے تیرے ذکر، تیرے قرآن کی تلاوت اور تیری بندگی سے اس مسجد کی وحشت و ویرانگی کو دور کیا ہے تو اس کے بدلے میں تو میرے ماں باپ کی قبر کی وحشت و ویرانگی کو دور فرما دے، کیونکہ تو ہی رحم اور کرم کرنے والا ہے۔ مجھے اپنے جسم میں ایک سنسناہٹ سی محسوس ہوئی، اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ کیا عجیب تھا یہ نوجوان، اور کیسی عجیب تھی اسے والدین سے محبت، کس طرح کی تربیت پائی تھی اس نے، اور ہم اپنی اولاد کی کس طرح تربیت کر رہے ہیں۔ ہم کتنے نافرض شناس ہیں اپنے والدین کے، چاہے وہ زندہ ہوں یا نہ ہوں۔ بس اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے اور ہمارا نیکی پر خاتمہ کرے، آمین۔
اگر آپ کو اس ویڈیو کا موضوع اچھا لگا ہے تو اپنے ان احباب کو بھیج دیجئے جن کا آپ بھلا چاہتے ہیں اور فائدہ چاہتے ہیں۔ مت بھولیے کہ نیکی کی ترغیب دلانے والے کو نیکی کرنے والا جتنا ہی ثواب ملتا ہے۔ یا اللہ، اس ویڈیو کو دیکھنے والے کے دکھ درد اور پریشانیاں دور فرما دے، اور ہر اس شخص کی بھی جو وعظ و نصیحت کے لیے اس ویڈیو کو دوسروں تک بھیجے۔ آمین یا رب العالمین۔ حسب سابق اس ویڈیو کو عربی سے اردو میں ترجمہ کر کے آپ تک پہنچایا گیا ہے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔